तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप बालों में कंघा करते हैं, अगर आप कंघा इस्तेमाल करते हैं और आप बालों को हिजाम के पास या ब्यूटी पार्लर में अगर आप कटवाते हैं और कंघा आप इस्तेमाल करते हैं, तो ये बहुत अहम वीडियो है, इसको आप ज़रूर देखिए और इसके ऊपर अमल की कोशिश कीजिए। जिस तरह हमारा यही ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। हम उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई के लिए जो जो हमारे इल्म और तजर्बात और मुशाहदात हैं वो हम आप तक पहुँचाते हैं। उसमें सिर्फ़ हमारा मकसद ये है कि पूरी उम्मत मुस्लिमा का भला हो, फ़ायदा हो, सबकी खैर खाही के लिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए, और अल्लाह ताला हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे और अल्लाह ताला हमें नाफिल खलाइक बना दे, हमसे राज़ी हो जाए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। कई हमने ऐसे लोग देखे कि जिनके ऊपर बालों की वजह से जादू हुआ। बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं कि जिनकी बहुत सारे वाक़यात हैं। एक वाक़या मैं आपको मुख्तसर बता देता हूँ कि एक ख़ातून थी, तो उनका ये हुआ कि उनकी दूसरी जो सोकन थी, यानी वो एक शोहर की दो बीवियाँ थी, दोनों अलग अलग घर में थी। तो उनकी जो दूसरी सोकन थी उसने घर में काम करने वाली से कहा कि ये जो तुम्हारी बाजी है, जब वो बालों को कंघा करे तो कंघे में जो बाल आए तुमने निकाल के मुझे देने हैं, क्योंकि जो बाल कंघे में आते हैं वो जड़ से निकलते हैं, और जो बाल जड़ से निकलते हैं उनके ऊपर गिरें लगा के जादूगर जो है वो सिफली और काला इलम करते हैं और जादू करते हैं। वो बेचारी चंद दिनों के बाद बहुत ज़्यादा बीमार हुई, फिर उसका इलाज नहीं हो रहा था, फिर वो अल्लाह ने उसको किसी तरह पहुंचाया, फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसका इलाज किया, अल्लाह ने शिफा दे दी। तो जब अमल में चेक किया तो पता चला कि बालों के ऊपर जादू किया गया। फिर हमने उसी मोहतरमा के दोबारा मैंने उनको कहा कि आप जो है वो कंघे में जो आपके बाल आए, वो आपके बाल जब निकलें उनको आपने बालों को संभालना है, और फिर उनके बालों के ऊपर बालों के जादू के तोड़ के लिए फिर मैंने अमल करवाया। उसमें फिर मैंने उनको कुछ पढ़ाई दी, कुछ खुद अमल किया, कुछ उनको तावीज़ लिख के दिए, कुछ दम करके पानी दिया, फिर जाके वो बेचारी ठीक हुई। तो हम हर जगह पे कंघा करते हैं, हमारे बाल सड़क पे गिरते हैं, हिजाम के पास जाते हैं, वहाँ पे बाल कटवाते हैं और वहीं पे फेंक के आ जाते हैं। आजकल आपने देखा होगा कि बैकवर्ड इलाकों में या देहातों में या बाज़ दफ़ा पाकिस्तान और इंडिया और बांग्लादेश कई शहरों में लोग बाल ख़रीदते हैं, गलियों में आवाज़ें लगाते हैं, 7,000 रुपये, 10,000 रुपये, 12,000 रुपये किलो बाल बेच लें। ख़वातीन घर में बाल जो उनके गिरते हैं उनको जमा करती हैं शापर में, फिर वो कोई पा आधा पाव होते हैं तो फिर वो बेचने वाले भी ज़ालिम और ख़रीदने वाले भी ज़ालिम। इतना बड़ा ये नहूसत का काम है, इतना बड़ा गुनाह का काम है कि यही ख़वातीन के वो बाल ख़रीदते हैं, फिर इसको मुख्तलिफ़ कंपनियों को आगे महंगे बेचते हैं, फिर इन्हीं बालों से आगे फिर विगें तैयार होती हैं नेचुरल बालों से, और बहुत सारी इसमें आगे कहाँ जायज़ नजायज़ हराम हलाल की कोई तमीज़ नहीं, ये बाल कहाँ तक आपके लेके जाएंगे वो। इसी तरह जो मर्द हजरात बाल कटवाते हैं हिजाम के पास जाके, जिसको नाई भी कहते हैं, सलमान भी कहते हैं, सैलून भी कहते हैं, हेयर ड्रेसर भी कहते हैं, वहाँ पे बाल कटवाते हैं तो वहीं पे फेंक के आ जाते हैं। हमारे वालिद साहब अलैहिर्रहमा अक्सर जो है वो जब कटिंग करवाने जाते थे तो वो मोटी मशीन ज़्यादा फिरवाते थे, चूँकि पुराने बुज़ुर्ग थे तबलीगी, तो उनका वैसे ही था कि मैंने बाल भी बड़े नहीं रखने। तो आखिरी वक्त तक उनके 81 जब एज थी उस वक़्त भी उनके बाल छोटे छोटे थे और पूरे सर पे थे, तो वो बराबर मोटी मशीन भरवाते थे। तो अपना शापर साथ लेके जाते थे अपनी जेब में, और फिर वो हिजाम को कहते थे कि मेरे जितने बाल हैं वो कपड़े के ऊपर तुम इकट्ठे करके तो मेरे शापर में डाल दो। फिर वो शापर जमा करके रखते थे, साल 2 साल के बाद जाके कभी किसी को दे दिया कि जाओ बाहर जाके कोई देहाती इलाके में कहीं कहीं कब्रस्तानों में फिर वो मिट्टी में दफन करवा देते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी भी फिर यही रूटीन है कि हमने कई बार जो है वो घर में बेटियों के ख़वातीन के जो बाल होते हैं उनको फिर हम जमा करवाते हैं और उनको जाकर फिर आगे जो डिस्पोज करते हैं और उनको फिर आगे ज़मीन के अंदर दफन करवा देते हैं कब्रस्तान में या कहीं भी, ताकि वो रूढ़ी के ऊपर और कचरा के डेरों के ऊपर बाल ना जाएं। वही बाल जब कचरे के डेरों पे जाते हैं और उन्हीं कचरे के डेरों के ऊपर वहाँ पे हड्डियाँ होती हैं, वहाँ पे आप जो खाना खाते हैं वो फेंकते हैं, और वही जो जानवरों की हड्डियां हैं और इस तरह की जो चीज़ें हैं, गोबर है,
وہی جنات کی خوراک ہے۔ تو جو وہی جنات جب وہ خوراک وہاں ہڈیاں اور جنگلہ دانی کے اوپر اور کوڑے کے ڈیروں کے اوپر کھاتے ہیں، وہیں پہ خواتین کے پڑے ہوئے بالوں کے اوپر پھر وہ مسلط ہوتے ہیں، کیونکہ بعض دفعہ خبیث اور شیاطین جو ہیں، شریر قسم کے جنات، ان کی فطرت میں خباثت ہے اور انسان کی دشمنی ہے۔ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ یہ شیطان ابلیس تمہارا بڑا دشمن ہے۔ پھر آگے اس کی جتنی ذریت ہے، اس کے جو چیلے چامٹے ہیں، وہ بھی انسان کے، مسلمان کے خاص طور پہ دشمن ہیں۔ اور پھر ان میں جو خبیث قسم کے جنات ہیں، شیاطین کی کئی قسمیں ہیں، کوئی سانپ کی شکل میں ہیں، کوئی کتے کی شکل میں ہیں، کوئی بلی کی شکل میں ہیں، کوئی چھپکلی کی شکل میں ہیں، کئی قسمیں ہیں ان کی۔ پھر ان کی مختلف قسم کی خوراکیں ہیں، کوئی گوبر کھاتا ہے، کوئی ہڈی کھاتا ہے، کوئی اور اس طرح کی گندی چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ جو مسلمان موکلات اور جنات ہیں، ان کی خوراک جو ہے وہ بعض کی دودھ ہے اور بعض کی جو ہے درختوں کے پتے اور بعض کی جو ہے وہ خوشبو ہے۔ اس طرح کے جب یہ بال جاتے ہیں کچرے کے ڈیروں کے اوپر، تو وہی خواتین کے اوپر پھر وہ جنات بھی مسلط ہوتے ہیں، وہاں سے بالوں کی خوشبو لے کے، اور وہ جس کے بال ہوتے ہیں اس کے اوپر جا کے سوار ہوتے ہیں۔ مردوں کے اوپر بھی یہ معاملہ ہوتا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو جادو کیا لبید بن عاصم یہودی نے، وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے کنگا مبارک سے نکلے ہوئے بال تھے، جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک خادمہ کے ذریعے اس یہودی نے منگوائے، اور اس کے اوپر پھر اس نے 11 گریں لگائی اور پھر ایک پتلا بنایا، اس کے اوپر سوئیاں لگائی اور اس کو وہ مدینے کے پرانے کنویں کے اندر دفن کیا۔ پھر اللہ رب العزت نے وحی کے ذریعے اور خواب کے ذریعے سارا وہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع فرمائی، اور پھر اس وقت یہ سورت، 2 آخری صورتیں نازل ہوئی، معوذتین، فلق اور ناس۔ ان دونوں کی 11 آیتیں تھیں۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب وہ بال مبارک اپنے وہاں سے نکلوائے، جادو کا سارا اثر ختم ہوا، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بالوں کے اوپر جو گریں لگی ہوئی تھی، وہ ایک ایک آیت مبارک پڑھتے جاتے تھے اور گریں کھولتے جاتے تھے۔ 11 آیات پڑھی اور 11 گریں کھولی، تو جادو کا شیطانی اثر فوری ٹوٹ گیا۔ وہ تو اللہ رب العزت کے برگزیدہ نبی تھے کہ ان کے اوپر جادو وہ اثر انداز نہیں ہو سکا، لیکن کرنے والے نے اپنا پورا کام کیا، اور علاج کر کے اور جادو کر کے کروا کے اللہ نے امت کو ایک علاج اور سبق دے دیا۔ اصل میں وہ ہمارے لیے تھا کہ اگر میرے امتی کے اوپر کوئی جادو ہو اور جادو کرے تو اس کا علاج کیا ہے، کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، اور کس لیے کرنا ہے، اور کس طرح کرنا ہے، اور کس چیز سے کرنا ہے۔ یہ ہمارے لیے سبق تھا، ہمارے لیے سارا راستہ دکھایا گیا۔ تو اسی طرح اپنے بالوں کی، کنگے کی حفاظت کیا کریں۔ وہ یہ گلی محلے والے جو ہیں، ان کو بال نہ بیچا کریں، اور بیوٹی پارلر اور ادھر ادھر جہاں پہ جائیں بال کٹوائیں۔ اگر بعض خواتین بہت مجبوری کے اندر، خواتین کو تو بال کٹوانا حرام ہے، ویسے ناجائز ہے، لیکن عمرے کے اوپر آپ جاتے ہیں، حج کے لیے جاتے ہیں، تو تھوڑے سے بال کاٹنے کی اجازت ہے خواتین کو۔ وہ بال اپنے سنبھال کے رکھیں، اس کو کوڑے میں، جنگلہ دانی میں اور کچرے میں نہ ڈالیں، ان کو سنبھال کے رکھیں، بالوں کو دفن کریں۔ اور ویسے آپ جب کنگا کرتے ہیں تو آپ کے بال گرتے ہیں، تو وہ بالوں کو آپ حفاظت سے رکھیں، بالوں کو آپ حفاظت سے رکھیں، ان کی حفاظت کریں، اور ان کا پھر جو آگے کسی بھی جگہ آپ اس کو جو ہے دفن کر سکتے ہیں یا سنبھال کے رکھیں، وہ اس طرح آپ کے جو ہے وہ نہ ہوں۔ اور جب بھی آپ کنگا کریں تو کنگے کے اوپر آپ ایک عمل کر لیں، یہ بہت مجرب عمل ہے۔ اس عمل کی وجہ سے انشاءاللہ العزیز بالوں کے جادو سے آپ محفوظ ہوں گے، اور اگر آپ کے بالوں پہ کسی نے جادو کیا ہوگا، جنات کی نظر بد ہوگی، جنات کا حسد ہوگا، اور حسد کی وجہ سے، نظر بد کی وجہ سے، جادو کی وجہ سے جو بالوں کے ذریعے کیا گیا ہوگا، اس کا بھی توڑ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ آپ کے بالوں کی وجہ سے آپ کے اوپر ان چیزوں کے اثرات سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ یہ بہت زبردست عمل ہے۔ جب بھی آپ کنگا کریں، اپنے کنگے، اگر آپ کی جیب میں کنگا ہے، جس طرح مرد حضرات کنگا جیب میں رکھتے ہیں، داڑھی میں کیا، سر میں کیا، یا نماز پڑھی اور وضو کیا اور وہاں پہ کنگا کر لیا، باہر کر لیا، گھر میں کر لیا، گاڑی میں کنگا ہوتا ہے، آفس میں کنگا ہوتا ہے، تو جو بھی آپ کے پاس کنگا ہے، جب بھی آپ نے کنگا کرنا ہے، بس بہت آسان سا کام ہے۔ اس کے لیے وضو، غسل، بے وضو کوئی شرط نہیں، بہت آسان سا کام میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جب بھی آپ نے کنگا کرنا ہے، 3 بار صرف آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے کنگے پہ پھونک لینا ہے۔ 3 سیکنڈ کا عمل ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 3 بار پڑھ کے کنگے پہ پھونکے اور آپ کنگا کریں۔ انشاءاللہ العزیز ساری زندگی آپ کے اوپر بالوں کی وجہ سے جادو نہیں چلے گا، اور بالوں کی وجہ سے کسی بھی قسم کا آپ کے اوپر نظر بد کا، شیطانی جناتی نظر بد کا، حسد کا، سحر کا، جادو کا، جنات کا، سائے کا کوئی اثر نہیں ہوگا جو بالوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔
آپ جب بھی کنگا کریں، جس جگہ بھی کنگا کریں، اپنا کنگا یا کوئی بھی ہے، ایک تو اپنا پاک صاف کنگا رکھیں، اس کو صاف کیا کریں، اس کو واش کیا کریں اچھی طرح، دانتوں والا ایک برش رکھ لیں، وہ صرف کنگے صاف کرنے کے لیے برش ہو، اس سے آپ اپنے کنگے کو پاک صاف رکھیں، صابن کے ساتھ، اس کو شیمپو کے ساتھ، یا اور آپ کسی طرح اس کو سرف وغیرہ سے صاف رکھیں۔ تو جب بھی کنگا کریں 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے کنگے پہ پھونک لیں، وہی کنگا آپ اپنے بالوں میں کریں۔ چند دنوں کے اندر آپ اپنی زندگی کے اندر واضح تبدیلی محسوس کریں گے۔ یہ بہت مجرب عمل ہے، یہ کنگے کا کنگا ہے اور استعمال کا استعمال ہے، اور آپ کی ضرورت ہے۔ صرف چھوٹا سا عمل کرنے کی وجہ سے آپ کے بہت سارے مسائل حل ہوں گے، اور بہت ساری مصیبتوں سے آپ نجات پائیں گے اور بچ بھی جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کے شیطانی ہتھ کنڈوں سے، فتنوں سے محفوظ رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔